मुसलमानों सुनो, वो मेरी माओ और बहनों सुनो, अल्लाह फरमाता है वमन यकफुर बिल ईमान फक़द हबिता अमलु, जो भी दुनिया के अंदर कुफ्र का रास्ता इख्तियार करेगा तो उसके सारे के सारे आमाल बर्बाद हो जाएंगे। बाप की जागीर नहीं है यह मुल्क, तुम्हारे अब्बू को तुम्हारे अम्मी की तरफ से दहेज में नहीं मिला है कि तुम कहोगे कि ईमान का सौदा कर लो, आ जाओ और फिर तुम्हें रहने को मिल दिया जाएगा। ऐसा हरगिज नहीं हो सकता है। मेरे भाइयों, बात को तूल ना देते हुए बस इतना पैगाम देकर जा रहा हूं, हालात कुछ भी हो अपने ईमान के साथ। मुअज़्ज़ज़ उलमाए दीन, चारों अतराफ व अकनाफ से आए हुए बुजुर्गों, नौजवान भाइयों, अजीज बच्चों और पंडाल के चारों ओर बैठी हुई मेरी माएँ और बहनें, मोहतरम हज़रात, वक्त को ज़ाय और बर्बाद न करते हुए मैं बिला तमहीद उन्वान के ऊपर आना मुनासिब समझता हूँ। इससे क़ब्ल मैं अपनी बात का आगाज़ करूँ, मैं ये भी बता देना चाहता हूँ कि जो कमेटी हैं, जो मुंतज़िमीन इजलास हैं, उनकी तरफ से जिस मौजू की तरफ, जिस विषय और टॉपिक की तरफ मुझे इशारा किया गया, इंशाअल्लाह उसी मौजू पर आज आप लोगों के सामने खिताब रखूँगा। आज का मेरा मौजू है कि कुछ गुनाह, बड़ी तवज्जो के साथ सुनिएगा मेरी बात, उर्दू समझने में कोई परेशानी तो नहीं हो रही है? माशाअल्लाह, बड़ी तवज्जो के साथ सुनिए, सबसे मेरी दरख्वास्त है। कुछ गुनाह ऐसे हैं कि अगर हम उस गुनाह को करते हैं तो जिसकी वजह से अल्लाह तबारक व तआला हमारी इबादत को कबूल नहीं करता है, और कुछ गुनाह ऐसे हैं कि जिसकी वजह से हमारे नामाए आमाल के अंदर, हमारे अकाउंट के अंदर जो नेकियां होती है, जो नेक आमाल होते हैं, उन गुनाहों को अंजाम देने की वजह से अल्लाह तबारक व तआला उसे बर्बाद कर देता है। हमारी नेकियां तबाह हो जाती है, हमारी नेकियां बर्बाद हो जाती है। यही है मेरा आज का मौजू, जो कुछ चीज़ें मैं आप लोगों के सामने रखूंगा इसके ताल्लुक से। आगे आइए। अमल, अमल की दो कैटेगरी है, याद रखिएगा। अमल की दो कैटेगरी है, एक है नेक अमल और एक है बुरा अमल। बात समझ में आ रही है? एक है नेक अमल और एक है बुरा अमल। यह अमल की दो कैटेगरी है। अच्छा, नेक अमल किसे कहते हैं? हम सबको पता है, नेक अमल वो अमल है जो अल्लाह और अल्लाह के रसूल ने हमें बताया। नेक अमल वो अमल है जिसे हम कर रहे हैं, उसकी दलील कुरान में और सही अहादीस के अंदर मौजूद हैं। ये नेक अमाल हैं। अगर हम और आप कोई ऐसा अमल कर रहे हैं, कुछ बोलना चाह रहे हैं? अस्सलाम वालेकुम ब्रादर इस्लाम, একবারে সহযোগিতা হচ্ছে আমাদের কাম। এখন অনেক ভাইরা সাইডে দাঁড়িয়ে আছেন, তাদেরকে বসার জায়গা দিবেন, যেখানে ফাঁক ফাঁক সামনে একটু মানে নিজের গ্যাপটা পূরণ করে নেবেন। যার সামনে ফাঁক আছে একটু এগিয়ে বসবেন, তাহলে একটু পিছনে ফাঁকা হয়ে যাবে, যে ভাইরা দাঁড়িয়ে আছে তারা বসবেন। আর ভলান্টিয়ার ভাইরা আপনারা লক্ষ্য করবেন, যেখানে ফাঁকা আছে একটু লোকজনকে সেখানে গিয়ে মানে সুষ্ঠুভাবে বসার ব্যবস্থা করে দেবেন। একটু ইনশাআল্লাহ আপনারা এদিকে লক্ষ্য রাখবেন, আর যে ফাঁকা জায়গাগুলো গ্যাপগুলো পূরণ করবেন। আমার তৌফিক লাগে। जी, पंडाल थोड़ा और बड़ा करना चाहिए था। अच्छा, बहरकैफ अगर आप कोई ऐसा अमल कर रहे हैं जिसकी दलील कुरान में और हदीस में नहीं है, तो ये वो नेक आमाल नहीं है, वो आमाल अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ कबूल नहीं किया जाएगा। अब आइए बुरा अमल यानी गुनाह, याद रखिएगा, ये तमहीदी बात है।
कुछ गुनाह ऐसे हैं कि वो गुनाह ऑटोमेटिकली माफ हो जाता है, कुछ गुनाह ऐसे हैं कि अल्लाह तबारक व तआला तौबा के बगैर उन गुनाहों को माफ नहीं करता, और कुछ गुनाह ऐसे हैं कि जो गुनाह हमारे नेक आमाल को बर्बाद कर देता है, हमारे नेक आमाल को तबाह कर देता है। अब आइए, गुनाह किसी भी प्रकार का हो, चाहे छोटा गुनाह हो या बड़ा गुनाह हो, हर प्रकार के गुनाह से हमें और आपको बचना है, अपने दामन को बचाए रखना है। आज हमारे समाज के अंदर, हमारे मुआशरे और हमारी सोसाइटी के अंदर बहुत सारे लोग ऐसे हैं कि वो गुनाह को अंजाम देते हुए ये सोचते हैं कि भाई ये कौन सा बड़ा गुनाह है, ये कौन सा बड़ा गुनाह है। हमारे समाज के अंदर बहुत सारे ऐसे गुनाह हैं जो बड़े छोटे छोटे हैं हमारी नज़र में, और हम उसको रेगुलर अंजाम देते हैं ये सोचकर कि ये गुनाह कोई नुकसान नहीं करेगा, ये गुनाह ऑटोमेटिकली माफ हो जाएगा। ये जो हमारी सोच है ना, याद रखिएगा, यही सोच आपको दुनिया के अंदर भी बर्बाद करके रख देगी, और यही सोच आपको आखिरत के अंदर भी बर्बाद करके रख देगी। इसीलिए अल्लाह के प्यारे रसूल जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाते हैं, सही हदीस है, हदीस की तरफ गौर कीजिए। इय्याकुम वल मुहक्करातिद दुनूब फ़इन्नहुन्ना यज्तमिअना अला रजुल हत्ता युहलिकना। सही हदीस है। अल्लाह के प्यारे रसूल जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाते हैं कि मेरी उम्मत के लोगों, इय्याकुम व मुहक्करातिज जुनूब, उन गुनाहों से बचो जिन गुनाहों को बहुत हल्का समझा जाता है, जिन गुनाहों को बहुत मामूली समझा जाता है, और जो गुनाह रेगुलर किया जाता है, कंटिन्यू किया जाता है, बार बार किया जाता है। यानी अल्लाह के नबी 1400 साल पहले हमें और आपको ये पैगाम दे रहे हैं कि मेरी उम्मत के नौजवानों, ऐ मेरी उम्मत के लोगों, इय्याकुम वल मुहक्करातिज जुनूब, कि उन गुनाहों से बचो जो गुनाह तुम्हारी नजर में बहुत ही हल्का है। इसलिए कि यही गुनाह एक दिन हत्ता युहलिकना, तुम्हें बर्बाद कर देगा, तुम्हें हलाक कर देगा, तुम्हें तबाह कर देगा। हदीस से क्या पता चला? हदीस से ये पता चला कि चाहे गुनाह छोटा हो या चाहे गुनाह बड़ा हो, मेरे भाइयों, उस गुनाह से हमें और आपको बचना है। अब आइए उस की तरफ मैं आपको लेकर चलता हूं जो खुतबा मसनूना के बाद आपके सामने पड़ी। अल्लाह तबारक व तआला सूरतुल गाशिया के अंदर बयान फरमाता है, हल अताका हदीसुल गाशिया वुजूहुन यौमइदिन खाशिया आमिलतुन नासिबा तस्ला नारन हामिया। कल कयामत के रोज, इस आयत के अंदर कयामत की मंजर कशी हो रही है। अल्लाह फरमाता है कल कयामत के रोज कुछ लोगों का चेहरा डरा हुआ होगा, कुछ लोग डरे हुए होंगे, उनके चेहरे पर खौफ होगा, उनके चेहरे पर डर होगा, उनके चेहरे पर दहशत होगी। कल कयामत के रोज कुछ लोग डरे हुए सहमे हुए होंगे, और यही वो लोग होंगे जिनको अल्लाह तबारक व तआला जहन्नम की खोलती हुई आग में डाल देगा, जो जहन्नम के अंदर चला जाएगा। अब जरा बताइए वो कौन लोग होंगे? हमारे जहन के अंदर जो बात, यह बात मत कीजिएगा, यहाँ जो सामने बैठे हैं आप लोग बात मत कीजिएगा प्लीज। कल कयामत के रोज वो जहन्नम के अंदर जाएंगे, उन्हें खोलती हुई आग के अंदर डाल दिया जाएगा। मेरे भाइयों, जब जहन्नम की बात आती है तो हमारे जहन के अंदर ये बात आ जाती है कि जहन्नम के अंदर कौन लोग जाएंगे? वही लोग जाएंगे जो दुनिया में गुनाह का इर्तिकाब किया होगा, वही लोग जाएंगे जो दुनिया में नेक अमाल ना करता होगा, वही लोग जहन्नम के अंदर जाएंगे जो दुनिया के अंदर नमाजें ना पढ़ता होगा, रोजा ना रखता होगा, ज़कात ना देता होगा, वही लोग जहन्नम के अंदर जाएंगे। लेकिन मेरे भाइयों, इस आयत के अंदर जिन लोगों की बात कही जा रही है वो बेनमाजियों की बात नहीं कही जा रही है, ज़कात ना देने वालों की बात नहीं कही जा रही है, बल्कि अल्लाह तबारक व तआला तो यहाँ पर यूं बयान फरमाता है, आमिलतुन नासिबा
हासिबा, ये वो लोग होंगे जो दुनिया के अंदर बड़े बड़े नेक अमाल करके आए होंगे, दुनिया के अंदर बड़ी बड़ी नेकियां कर कर आए होंगे, नमाजें भी पढ़े होंगे, ज़कात भी दिए होंगे, हज भी किए होंगे, उम्रा भी किए होंगे, सदका व खैरात भी किए होंगे, उसके बावजूद भी नेक अमाल करने के बावजूद भी अल्लाह तबारक व तआला उन लोगों को जहन्नम की खौलती हुई आग में डाल देगा। अब सवाल पैदा हो रहा है, मौलाना तनवीर साहब आप ही इसकी वजाहत कर दीजिए, आप ही जरा बता दीजिए कि नेक अमाल को अंजाम देने के बावजूद भी, आमाल सालिहा को अंजाम देने के बावजूद भी ये लोग जहन्नम के अंदर क्यों जाएंगे? मेरे भाइयों, इसका जवाब बहुत ही सीधा है, इसका जवाब बहुत ही आसान है, और जवाब ये है वो इसलिए नेक अमाल करने के बावजूद भी जहन्नम के अंदर जाएगा क्योंकि उन लोगों ने दुनिया के अंदर सिर्फ नेक अमाल किया था, और नेक अमाल करने के साथ साथ कुछ ऐसा गुनाह भी किया था, कुछ ऐसा जुर्म भी किया था कि जिसकी वजह से उनकी नेकियां बर्बाद हो गई, उनकी नेकियां तबाह हो गई, उनके नेक अमाल तबाह हो गए, और जिसकी वजह से आज वो उन लोगों को जहन्नम के अंदर जाना पड़ा। क्या पता चला मेरे भाइयों, क्या पता चला इस आयत से? तवज्जो के साथ सुनिए, बड़ी कीमती बातें आज मैं आपके सामने बयान करके जाऊंगा। जलसा आपको हर रोज मिल जाएंगे, याद रखिएगा, मौलाना तनवीर आपको हर रोज नहीं मिलेगा, जलसा आपको हर रोज मिल जाएंगे। हो सकता है कि इस मौजू पर बयान करने वाला आप इस मौजू को सुनने को कम मिले, इसलिए बड़ी तवज्जो के साथ आप आज मेरी बातों को सुनिए। बहुत जल्दी जल्दी मैं बोल रहा हूं क्योंकि ज्यादा टाइम आप लोगों के सामने मुझे रहना नहीं है, मेरी गाड़ी है, गाड़ी पकड़कर मुझे आज गुवाहाटी भी जाना है। तो जो मैं बोल रहा था आप लोगों के सामने, नेक अमाल करने के बावजूद भी जहन्नम के अंदर जाएगा, हाय हाय कितनी बड़ी बात है, कितनी बड़ी बात है मेरे भाई, जरा सोचिए। तो पता क्या चला कि नेक अमाल करना सिर्फ कमाल की बात नहीं है मेरे भाइयों, नेक अमाल करने के साथ साथ हमें अपने अमाल की फिक्र भी करनी है, हमें अपने अमाल की हिफाजत भी करनी है। जिस तरह पैसे की हिफाजत करते हैं ना, अकाउंट में डाल देते हैं ताकि कोई चोर चोरी ना कर पाए, पैसा बर्बाद ना हो जाए, उसको छुपा के रखते हैं ताकि कोई चोरी ना कर ले, पैसा बर्बाद ना हो जाए, सरमाया तबाह ना हो जाए। उसी तरह सिर्फ नमाज पढ़ने से काम नहीं चलेगा, सिर्फ रोजे रखने से काम नहीं चलेगा, बल्कि वो तो जरूरी है, वो तो फर्ज है, वो तो करना ही होगा, लेकिन उसके साथ साथ उसकी हिफाजत भी हमें और आपको करनी होगी ताकि हमारी नमाज बर्बाद ना हो जाए, हमारे रोजे बर्बाद ना हो जाए। आइए अब मैं आपको असल मौजू की तरफ लेकर आता हूं। वो कौन सा गुनाह है कि जिसकी वजह से अल्लाह तबारक व तआला हमारे नेक आमाल को या फिर हमारी इबादत को अल्लाह तबारक व तआला कबूल नहीं करता? पहले इस गुनाह को जरा देख लीजिए। हजरत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास वयमहकुल्लाहु रिबा व युरबी सदाकात की तफसीर करते हुए, हजरत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास इस आयत की तफसीर करते हुए बयान फरमाते हैं कि जो भी इंसान, बड़े गौर से सुनिए, हो सकता है कि मेरी बात आपके खिलाफ हो सकता है कि मेरी बात यानी मौलवी तनवीर की बात आपके दिल पर जाकर लगे, लेकिन मेरे भाइयों मैं तो अपनी बातें नहीं बता रहा हूं, मैं तो हदीस की बात बता रहा हूं। यमहकुल्लाहु रिबा व युरबी सदाकात, इस आयत की तफसीर में हजरत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास कहते हैं कि दुनिया के अंदर जो भी इंसान सूदी कारोबार करेगा, दुनिया के अंदर जो भी इंसान सूद खाएगा, सूद का पैसा खाएगा, अल्लाह तबारक व तआला उसके नेक आमाल को कबूल नहीं करेगा, उसकी इबादत को कबूल नहीं करेगा, उसका हज कबूल नहीं करेगा, उसकी ज़कात कबूल नहीं करेगा, और उसके नेक आमाल को यानी नेकियों को कबूल नहीं करेगा। पता क्या चला? अगर एक सूदखोर इंसान अगर अल्लाह की राह में अगर वो सजदा भी करता है, हज भी करता है, दानो खैरात भी करता है, सदका भी करता है, उसके बावजूद भी वो आमाल उनके कबूल नहीं किए जाएंगे। ये मैं नहीं कह रहा हूं, अब्दुल्लाह इब्न अब्बास इस आयत की तफसीर करते हुए फरमाते हैं, मेरे भाइयों ये सूद कितना खतरनाक गुनाह है। बड़े अफसोस के साथ आज मुझे कहकर जाना पड़ रहा है, ये तो पहली दफा नहीं है कि मौलवी तनवीर आलम सूद के बारे में बयान कर रहे हैं। हर सूद खाने वाला इंसान अच्छी तरह जानता है, हिसाब करने बोलिए, हर सूद खाने वाला इंसान यह अच्छी तरह जानता है कि सूद बहुत बड़ा गुनाह है, सूद बड़ा ही संगीन जुर्म है। उसके बावजूद भी आज हम और आप सूदी कारोबार बंद नहीं कर रहे हैं, सूदी लेन देन बंद नहीं कर रहे हैं, सूद खाना बंद नहीं कर रहे हैं। ओ मेरे भाइयों जरा गौर तो करो कि ये कितना बड़ा गुनाह है, ये कितना बड़ा गुनाह है सूद खाना।
سود کسے کہتے ہیں معلوم ہے سب کو؟ میں زیادہ ڈیٹیلز میں نہیں بولوں گا کیونکہ مجھے وہ اعمال بھی بتانا ہے جو ہماری نماز کو برباد کر دیتے ہیں۔ سود کیا ہے؟ دیکھیں قرآن اور حدیث کے اندر نا سود کے لیے جو لفظ استعمال ہوا، علماء بیٹھتے ہیں، وہ ہے ربا۔ ربا کا لفظ استعمال ہوا۔ ربا کا لفظی معنی کیا ہے؟ بڑھنا، پروان چڑھنا۔ اور شرعی اصطلاح میں ربا کہتے ہیں سود، بیاج، انٹریسٹ کہتے ہیں کہ آپ کسی انسان کو اس شرط کے ساتھ پیسہ دے کہ واپسی کے وقت کچھ زیادہ لوں گا، کچھ زیادہ دینا ہوگا۔ یہ جو شرط ہے نا، یہی سود ہے، یہی سود ہے۔ تو سود نا یہ بڑا خطرناک گناہ ہے۔ چند حدیث سود کے تعلق سے آپ یاد کر لیجئے کہ سود کتنا بڑا گناہ ہے۔ اس سے پہلے آیت بھی ذرا سن لیجئے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن کریم کے اندر بیان فرماتا ہے، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وذروا ما بقی من الربا ان کنتم مؤمنین۔ اللہ فرماتا ہے اے مومنوں، صاحب ایمان سے کہہ رہے ہیں اگر سچ میں تم مومن ہو، تمہارے دل میں اللہ کے لیے خوف ہے، تمہارے دل میں تقوی ہے، تو اے اللہ کے بندو تم سود کھانا بند کر دو، تم سودی کاروبار بند کر دو، تم سودی لین دین بند کر دو، یعنی جو سود ہے اس کو چھوڑ دو۔ پھر آگے اللہ فرماتا ہے دیکھو تم نے سود کھایا کوئی بڑی بات نہیں، تم نے انجانے میں سودی کاروبار کیا کوئی بڑی بات نہیں، اب تک تم نے سودی کاروبار کیا کوئی بڑی بات نہیں، اب تو سود کھانا بند کر دو۔ اے مومنو اگر تمہارے دل میں ذرا سا بھی ڈر ہے، اگر تمہارے دل میں جہنم کی آگ کا اگر تھوڑا سا بھی ڈر ہے، اگر اللہ کا تھوڑا سا بھی خوف ہے، تو آج ہی ابھی اسی وقت تم سود کھانا بند کر دو۔ پھر آگے اللہ بیان فرماتا ہے سنو تم بہت بڑے ہیرو ہو، اے سنو تم اپنے سماج کے اندر بہت بڑے تیسمار کھاؤ، ایک کان سے سنتے ہو دوسرے کان سے نکال دیتے ہو، تم سودی کاروبار بند نہیں کرتے ہو، تم سود لین دین بند یعنی سود کا لینا دینا تم بند نہیں کرتے ہو۔ تو آگے اللہ وارننگ دیتے ہوئے یہ بیان فرماتا ہے مولوی تنویر کی کیا مجال کہ میں کل یہ چوک کے لوگوں کو وارننگ دے کر جاؤں، میری کیا ہمت کہ میں آپ لوگوں کو وارننگ دے کر جاؤں۔ میرے بھائیوں بس میں قرآن کی بات آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، میں تو رب العالمین کی بات میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، اور وہی رب العالمین آپ کو وارننگ دے رہے ہیں، سود کھانے والوں کو وارننگ دے رہے ہیں، سودی کاروبار کرنے والوں کو وارننگ دے رہے ہیں۔ اے سنو فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ۔ میں نے تم سے کہا تم سود کھانا بند کر دو، جو باقی رہ گیا اسے چھوڑ دو، اگر تو نے ایسا نہیں کیا تو تو میرے ساتھ اور میرے رسول کے ساتھ جنگ کرنے کے لیے تیار ہو جاؤ، جنگ کرنے کے لیے تیار ہو جاؤ۔ کس کے ساتھ؟ اللہ اور اللہ کے رسول کے ساتھ۔ ذرا سوچ کر ذرا دیکھیے کیا کسی انسان کے پاس اتنی طاقت ہے کہ وہ اللہ سے جنگ کر سکے، اللہ سے لڑ سکے؟ طاقت ہے اتنی کسی انسان کے پاس؟ نہیں ہے۔ اس کے باوجود بھی اللہ تبارک و تعالی وارننگ دے رہے ہیں کہ فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ۔ اگر تم سودی لین دین بند نہیں کرو گے، سودی کاروبار کو بند نہیں کرو گے، سود کھانا نہیں چھوڑو گے، تو تم اللہ اور اللہ کے رسول کے ساتھ جنگ کرنے کے لیے تیار رہو، جنگ کرنے۔ اللہ اکبر، یہ وارننگ ہے۔ آپ کو پتا ہے زنا کرنے کے لیے اللہ نے وارننگ نہیں دی، شرک دنیا کا سب سے عظیم گناہ ہے، پھر بھی اللہ نے یہ وارننگ نہیں دی کہ میرے ساتھ جنگ کرنے کے لیے تیار رہو۔ لیکن جب بات سود کی آئی، جب بات بیاج کی آئی، جب بات انٹرسٹ کی آئی، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ اگر تم اسے بند نہیں کرو گے، اگر تم اسے نہیں چھوڑو گے، تو یاد رکھو تم میرے ساتھ لڑنے کے لیے جنگ کرنے کے لیے تم تیار ہو جاؤ۔ اللہ اکبر، سود کتنا بھیانک اور سود کتنا بڑا گناہ ہے۔ اس لیے خدا را اگر دل میں نا تھوڑا سا بھی ایمان ہے آپ کے، تھوڑا سا بھی اگر ایمان ہے، تھوڑا سا بھی اگر ڈر ہے نا کہ کل قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے جا کر آپ کو حساب دینا ہے، تو آپ نے جو کیا اسے اب بند کر دیجئے۔ اگر آپ نے سودی کاروبار کیا تو اللہ سے توبہ کیجئے، اللہ سے معافی مانگیے۔ امید ہے اللہ کی ذات سے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو معاف کر دیں گے، امید ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات سے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو چھما کر دیں گے۔ اب آئیے ذرا ایک حدیث بھی ذرا سن لیجئے کہ یہ سود کتنا خطرناک اور یہ سود کتنا بڑا گناہ ہے۔ حضرت عبداللہ ابن حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں، حضرت عبداللہ ابن حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، بالکل صحیح حدیث ہے، اگر کوئی انسان جان بوجھ کر ایک درہم بھی سود کا پیسہ کھائے گا، میری ماں بہنوں آپ بھی سنو،
बंधन में लोन लेने वालों, बंधन है इधर, बंधन है, अच्छा बंधन भी है कलिया चौक में। अच्छा सुनो, वो मेरी माँ बहनों लाइन लगा लगा कर बंधन का पैसा लेने जाने वाली हो, लाइन लगा लगा कर पैसा देने जाने वाली हो, सुनो सूद कितना खतरनाक गुनाह है। हजरत अब्दुल्ला इब्न हंज़ला बिल्कुल सही हदीस से बयान फरमाते हैं, अल्लाह के नबी ने बयान फरमाया, अगर कोई इंसान जानबूझकर सूद का अगर 1 दिरहम भी खाएगा, 1 दिरहम भी, तो 36 मर्तबा ज़िनाकारी से बदतर है। 1 दिरहम सूद खाना, मान लीजिए मिसाल के तौर पर 1 रुपया का सूद खाना 36 मर्तबा ज़िनाकारी से भी बदतर है। अगर कोई इंसान 36 मर्तबा ज़िना करे, उससे भी ज्यादा भयानक जुर्म है 1 दिरहम का सूद खाना। इसलिए मेरे भाइयों, अब तो बात मान जाओ और सूद को छोड़ दो, क्योंकि दुनिया के अंदर ये सूद बड़ा खतरनाक गुनाह है, और ये इतना खतरनाक गुनाह कि इसकी वजह से अल्लाह तबारक व तआला आपकी इबादत को कबूल भी नहीं करता है। आइए और एक हदीस सुन लीजिए, जल्दी जल्दी बोल रहा हूं। हजरत अब्दुल्ला इब्न मसऊद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं, ये भी सही हदीस है। हजरत अब्दुल्ला इब्न मसऊद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि सूद के 73 दरवाजे हैं, सूद के 73 दरवाजे हैं। उनमें से सूद खाने का जो सबसे हल्का गुनाह है वो ये है कि कोई इंसान, मैं बोलूं तो कैसे बोलूं मेरे भाइयों, जब इस हदीस को पढ़ता हूं तो रूह कांप जाती है। जब इस हदीस को पढ़ता हूं और ये बात आती है तो पैर लड़खड़ा जाता है, कदम लड़खड़ा जाता है कि एक इंसान क्या ये सुन भी सकता है? माँ के साथ गलत काम करना तो बड़ी दूर की बात है, अगर हमारे सामने ये कह दिया जाए तो हमें बड़ा बुरा लगता है कि माँ के साथ गलत काम करना, माँ के साथ निकाह करना, ये कितना बड़ा जुर्म हो सकता है। अगर आपसे मैं कह दूं कि आप अपनी माँ के साथ गलत काम कर सकते हैं, मेरे भाइयों आपको अच्छा नहीं लगेगा, आपको बुरा लगेगा। मुझे बोलते हो ये भी बुरा लग रहा है, लेकिन हदीस की बात है, अल्लाह के नबी ने बस आपको समझाने के लिए मिसाल पेश किए हैं ताकि आप ये समझ सके कि सूद खाना कितना अजीम गुनाह है, सूद कितना बड़ा गुनाह है। हजरत अब्दुल्ला इब्न मसऊद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान फरमाते हैं कि सूद के 73 दरवाजे हैं, और सूद खाने का जो सबसे हल्का गुनाह है वो गुनाह ये है कि कोई आदमी अपनी माँ के साथ गलत काम कर ले, यानी निकाह कर ले। अल्लाहु अकबर, इतना अजीम गुनाह, सूद खाना इतना अजीम गुनाह, उसके बावजूद भी हमें क्या हो गया मेरे भाई, हमें क्या हो गया? हमारी ऐसी कौन सी मजबूरी आ पड़ी कि आज हम और आप सूद को छोड़ने को तैयार नहीं हो रहे? सुन तो रहे हैं ना, पहली दफा तो मैं सूद के ऊपर बयान नहीं कर रहा हूं ना, मुझसे पहले भी आपके इलाके के उलमा किराम मस्जिद में खुतबा की शक्ल में आपने सुना है ना, इससे पहले भी कोई उलमा बाहर से आए सूद के ऊपर, सूद कितना खतरनाक जुर्म है आपके सामने बयान करके गए भी ना। फिर कौन सी ऐसी मजबूरी आ पड़े आपके पास कि आप सूद को छोड़ने को तैयार नहीं हो रहे? सूदी कारोबार में दिन ब दिन हमारे समाज में सूद बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, घटने का नाम ही नहीं रहा। और अल्लाह माफ करे, शायद ही कोई घर बचा होगा जो बंधन का लोन नहीं लेते होंगे, शायद ही कोई घर बचा होगा जो सूदी पैसा नहीं लेते हैं अपना बिजनेस को बढ़ाने के लिए, ये करने के लिए, वो करने के लिए। खुदा रहा, अब तो संभल जाओ, अब वक्त आ गया है। आइए और एक हदीस सुना देता हूं, जल्दी जल्दी बोल रहा हूं, मैं बार बार बोल रहा हूं मेरे भाइयों। हजरत जाबिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान फरमाते हैं कि सूद कितना खतरनाक गुनाह है, जरा देखो। हजरत जाबिर बयान करते हैं कि सूद का लेने वाला, सूद का देने वाला, दस्तावेज तैयार करने वाला, गवाही देने वाला, गवाही देने वाला। हमारे समाज में ना कुछ ऐसे लोग भी होंगे, आके कहते हैं चचा जान चलिए ना फला आदमी के पास। बोला क्यों रे? बोला सूद का पैसा लेना है। बोलता नहीं नहीं नहीं, मैं तो नमाज पढ़ता हूँ, मैं सूद नहीं लेता। भाईजान चलिए ना, थोड़ा उनसे सिफारिश करा दीजिएगा, गवाह बन जाइएगा, चलिए ना दिला दीजिए ना, वो मानते हैं आपको बहुत। बोला देख मैं तो सूद नहीं खाता हूँ, लेकिन अगर तू कहता है तो चल मैं तुझे सूद का पैसा लेके उठा के दे देता हूँ। ऐसा होता है कि नहीं होता? होता है ना समाज में। तो जरा सुनिए, हजरत जाबिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि नबी ने बयान फरमाया, सूद का लेने वाला, देने वाला, लिखने वाला, गवाही देने वाला,
ان چاروں کے اوپر اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت بھیجے، اور نبی نے فرمایا کہ یہ چاروں برابر کے گناہ میں شریک ہے۔ سود دینے والا جتنا بڑا یعنی اپرادھی ہے، سود لینے والا بھی اتنا بڑا اپرادھی ہے، سود کا لکھنے والا دستاویز تیار کرنے والا بھی اتنا ہی بڑا اپرادھی ہے، اور اسی طرح جو اٹھا کے دیتا ہے، جو اس پر گواہ بنتا ہے، وہ بھی اتنا ہی بڑا اپرادھی ہے۔ اس لیے میرے بھائیو سود کو چھوڑو۔ آؤ اور ایک بڑی زبردست حدیث میں آپ کے سامنے سنا کر چلا جاتا ہوں۔ اس حدیث کے راوی حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، اور یاد رکھیے گا جو حدیث میں آپ کے سامنے بول رہا ہوں یہ کوئی کمزور حدیث نہیں ہے، جو حدیث میں آپ کے سامنے بول رہا ہوں یہ کوئی ضعیف حدیث نہیں ہے۔ قیامت کی صبح تک ان حدیثوں کے اوپر کوئی انگلی اٹھا کر بات نہیں کر سکتا۔ آؤ ذرا دیکھو تو صحیح کہ یہ سود کتنا خطرناک گناہ ہے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ جس سماج کے اندر سود بڑھ جائے گا اور زنا بڑھ جائے گا، زنا تو سمجھتے ہوں گے نا، زنا اللہ معاف کریں، یہ زنا بھی نا آج ہمارے سماج کے اندر بڑی تیزی کے ساتھ پھیل رہا ہے۔ میں آپ کو سچ بتا رہا ہوں، ایک بچہ ہونے کے باوجود بھی شادی کو 20 سال 25 سال ہو گیا، 2 بچے کے باپ ہیں، 3 بچے کے باپ ہیں، کسی بوڑھی کے ساتھ منہ کالا کر کے آ جاتا ہے نالائق۔ یہ خبر آتی ہے، لوگ بہت ساری جگہوں سے فون کرتے ہیں، مولانا صاحب ایک مسئلہ پوچھنا تھا۔ بھئی کیا مسئلہ ہے ذرا بتاؤ تو؟ بول رہا ہمارے یہاں ایک داماد نے ساس کو لے کے بھاگ گیا، نعوذ باللہ، ساس تک کو نہیں چھوڑ رہے ہیں۔ یہ حال ہے آج مسلمانوں کا۔ میرے بھی یہ جو زناکاری ہے نا، جو ہمارے سماج کے اندر بڑی تیزی کے ساتھ پھیل رہا ہے، میرے بھائیو زنا سے بچو، یہ بھی بہت بڑا جرم ہے، یہ بھی بڑا خطرناک جرم ہے، زنا بہت خطرناک جرم ہے، اس لیے زنا سے بچو، اپنی عزت و آبرو کی حفاظت کرو۔ موضوع نہیں ہے اس لیے میں آپ کو زنا کی طرف لے کر نہیں جاؤں گا۔ آئیے سود کے بارے میں بتا رہا ہوں، تو کیا بیان فرمایا حدیث کے اندر؟ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں، جس گاؤں کے اندر، جس سماج کے اندر اور جس معاشرہ کے اندر زنا اور سود بڑھ جائے گا، وہاں کے باشندے یعنی وہاں کے لوگ اپنے اوپر اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب کو حلال کر لیتا ہے۔ سوچا کبھی آپ نے؟ ہاں میرے بھائیو، گاؤں کا نام کیا ہے؟ مسلم ٹولہ، نام بھی رکھا مسلم ٹولہ۔ یہ جو مسلم ٹولہ ہے، اگر اس گاؤں کے اندر اگر سود بڑھے گا، اس گاؤں کے اندر اگر زنا بڑھے گا، تو مسلم ٹولہ کے جو لوگ ہیں، جو باشندے ہیں، اپنے اوپر اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب کو حلال کر لیتا ہے۔ یعنی ہر حال میں آپ کے پاس اللہ تبارک و تعالیٰ کا عذاب آپ کے اوپر آئے گا، ہر حال میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے آپ کے اوپر عذاب آئے گا، کیونکہ نبی فرماتے ہیں کہ جہاں پر سود اور زنا بڑھتا ہے وہاں کے لوگ اپنے اوپر اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب کو حلال کر لیتا ہے۔ تو سود کتنا خطرناک گناہ ہے، اس لیے سود کو چھوڑے۔ آئیے اور ایک حدیث بتا دیتا ہوں، صرف حدیث بتا کے جا رہا ہوں، ادھر ادھر کی بات میں آج نہیں کروں گا، اس لیے بھی نہیں کروں گا کہ کیونکہ یہ میرا مقصد نہیں آنے کا، اور دوسرا یہ بھی ہے کہ مجھے بہت جلدی آپ کے یہاں سے ودا لینا ہے۔ آئیے اور ایک حدیث سنتے چلے جائیے، یہ بھی صحیح حدیث ہے کہ سود کتنا خطرناک جرم ہے۔ اللہ کے پیارے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں کہ میں نے خواب میں دیکھا، خواب میں، اور یہ بات یاد رکھیے گا، ہمارا خواب جھوٹا بھی ہو سکتا ہے، سچا بھی ہو سکتا ہے، لیکن نبیوں کا خواب جھوٹا نہیں ہوتا، جھوٹا نہیں ہوتا۔ اللہ کے پیارے نبی بیان فرماتے ہیں کہ میں نے خواب میں دیکھا، 2 فرشتے آئے مجھے ایک جگہ لے کر گئے، لمبی حدیث ہے، ایک جگہ لے کر گئے۔ میں وہاں جا کر کیا دیکھ رہا ہوں کہ ایک خون کا دریا ہے، دریا سمجھتے ہیں؟ ندی، تالاب، ایک خون کا دریا ہے، ایک خون کا تالاب ہے، ایک خون کی ندی ہے، اور بیچ دریا میں ایک آدمی خون کے ندی میں ڈوب رہا ہوتا ہے۔ اور اللہ کے نبی بیان فرماتے ہیں کہ قریب میں یعنی کنارے میں، تالاب کے کنارے میں، دریا کے کنارے میں ایک آدمی کھڑا ہے، اور اس کے سامنے بہت سارے پتھر رکھے ہوئے ہیں، پتھر کی ڈھیر ہے۔ وہ آدمی جو خون کے دریا میں تیر رہا ہوتا ہے،
وہ بچنے کے لیے, اپنی جان بچانے کے لیے وہ کنارے کی طرف آتا ہے. اس دریا سے نکلنے کے لیے جب قریب آتا ہے تو کنارہ میں جو شخص کھڑا ہے وہ پتھر اٹھاتا ہے اور اس آدمی کے منہ پہ زور سے مارتا ہے. پھر وہ بیچ دریا میں چلا جاتا ہے, پھر وہ دریا کے وسط میں چلا جاتا ہے. بار بار ایسا ہوتا ہے, خون کی ندی میں تیرنے والا آدمی, خون کے دریا میں تیرنے والا آدمی جب کنارے پر آتا ہے تو کنارے کے اوپر جو شخص کھڑا ہوتا ہے وہ پتھر اٹھاتا ہے اور زور سے اس کے منہ پہ دے مارتا ہے. پھر وہ بیچ میں چلا جاتا ہے. اللہ کے نبی بیان فرماتے ہیں کہ میں نے ان دونوں فرشتوں سے سوال کیا, میں نے پوچھا کہ آخر بات کیا ہے, ماجرا کیا ہے, اسے سزا کیوں دی جا رہی ہے, یہ آدمی خون کے دریا میں کیوں تیر رہا ہے اور بار بار اس کے منہ پر کیوں پتھر مارا جا رہا ہے, بار بار اس کے منہ پر پتھر کیوں مارا جا رہا ہے. فرشتوں نے جواب دیا, اللہ کے نبی بیان فرماتے ہیں کہ یہ وہی شخص ہے جو دنیا کے اندر سود کھاتا تھا, یہ وہی شخص ہے جو سودی کاروبار کرتا تھا, یہ وہی شخص ہے جو سودی لین دین کرتا تھا, جس کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی اسے یہ سزا دے رہے ہیں اور مسلسل اسے یہ سزا ملتی رہے گی. تو پتہ کیا چلا میرے بھائیو, سود کتنا بھیانک اور کتنا خطرناک جرم ہے. اس لیے سود کے تعلق سے بس میرا لاسٹ پیغام آپ کے نام یہ ہے, غور سے سنیے, جو کیا نا ہو گیا. چلو آپ نے سود کھا لیا, سودی کاروبار کر لیا, میرے بھائی اب جو ہیں آج سے آپ توبہ کیجئے کہ میرا جو سود کا پیسہ پڑا ہوا ہے وہ پڑا رہنے دیجئے, میں انشاءاللہ اسے اور نہیں لوں گا. بولے انشاءاللہ. سودی کاروبار آج کے بعد نہیں کروں گا. بولے انشاءاللہ. انشاءاللہ. اچھا انشاءاللہ نہیں بولیں گے, ٹھیک ہے بھئی, فیصلہ آپ کا ہے, فیصلہ آپ کو کرنا ہے کہ آپ بولیں گے یا نہیں بولیں گے, سود سے آپ بچیں گے یا نہیں بچیں گے. پر یاد اتنا رکھیے کہ سود اتنا خطرناک گناہ ہے کہ سود اگر کھائیں گے نا آپ کی عبادت اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں قبول نہیں ہوگی. میرے بھائیو, آپ چاہے جتنی عبادت کر لیں, اگر سود کو اگر آپ کھانا بند نہیں کریں گے تو آپ کی عبادت اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں قبول نہیں کی جائے گی. تو عبادت قبول نہ ہونے کے پیچھے جو ایک وجہ ہے, جو ایک گناہ ہے, اور وہ گناہ ہے سود. اب آئیے دوسرے گناہ پر ذرا دیکھیے. دوسری چیز جو ہمارے نیک اعمال کو برباد کر دیتا ہے, ہمارے نیک اعمال کو تباہ کر دیتا ہے. مثال کے طور پر آپ کی عمر 80 سال ہے, آپ کی عمر 40 سال ہے, اب 40 سال سے نماز ادا کر رہے ہیں, 40 سال سے آپ روزہ رکھ رہے ہیں. آپ کو پتا ہے دنیا کے اندر ایک گناہ ایسا بھی ہے کہ اگر آپ نے اس کو کر لیا, اگر آپ نے اس کو کر لیا اور توبہ نہیں کیے تو یہ جو 40 سال 90 سال 70 سال 60 سال جو آپ نیک اعمال کیے میرے بھائی یہ برباد ہو جائیں گے, یہ تباہ ہو جائیں گے. وہ گناہ کیا ہے معلوم ہے؟ وہ گناہ ہے کفر. یہ دوسری چیز ہے آج, وہ ہے کفر, جس کی وجہ سے ہمارے نیک اعمال برباد. سود جس کی وجہ سے ہمارے نیک اعمال قبول نہیں ہوتے, عبادت قبول نہیں ہوتی. اور کفر جس کی وجہ سے ہمارے نامہ اعمال سے نیکیاں ڈیلیٹ ہو جاتی ہے, جس کی وجہ سے ہمارے نیک اعمال برباد ہو جاتے ہیں. کفر کسے کہتے ہیں؟ کفر کا معنی ہوتا ہے انکار کرنا. ایمان کا مطلب جانتے ہیں؟ ایمان کا مطلب ہوتا ہے ماننا, اور کفر کا مطلب ہوتا ہے نہ ماننا, انکار کر دینا. یہ کفر اتنا بڑا گناہ ہے. مثلا جتنی بھی چیزوں کے اوپر ایمان لانا ضروری ہے, آپ اللہ پر بھی ایمان رکھ رہے ہیں, رسول پر بھی ایمان رکھ رہے ہیں, قرآن پر بھی ایمان رکھ رہے ہیں, فرشتوں پر بھی ایمان رکھ رہے ہیں, آخرت کے اوپر بھی ایمان رکھ رہے ہیں, اچھی اور بری تقدیر کے اوپر بھی ایمان رکھ رہے ہیں. لیکن میرے بھائیو خدا نخواستہ جتنی بھی چیزوں کے اوپر ایمان لانا ضروری ہے, اگر ان چیزوں میں سے کسی ایک چیز کا بھی اگر آپ انکار کر دیں گے, یعنی ایمان کا راستہ ترک کر کے اگر کفر کا راستہ اختیار کر لیں گے تو آپ کے جتنے بھی نیک اعمال ہیں وہ تمام کے تمام اعمال برباد کر دیے جائیں گے, تباہ کر دیے جائیں گے. دلیل اللہ تبارک و تعالی قرآن کریم کے اندر بیان فرماتا ہے وَمَن يَكْفُرْ
بالایمان فقد حبط عملہ وہو فی الآخرۃ من الخاسرین. جو بھی انسان کفر کا راستہ اختیار کرے گا، اے دنیا والوں سنو، اے مسلمانوں سنو، وہ میری ماؤں اور بہنوں سنو، اللہ فرماتا ہے وَمَن يَكْفُرْ بِالْإِيمَانِ فَقَدْ حَبِطَ عَمَلُهُ. جو بھی دنیا کے اندر کفر کا راستہ اختیار کرے گا تو اس کے سارے اعمال برباد ہو جائیں گے، اس کی ساری نیکیاں برباد ہو جائیں گی. نماز بھی برباد، روزہ بھی برباد، زکوٰۃ بھی برباد، دان و خیرات بھی برباد. اگر اس نے حج بھی کیے ہوں گے تو حج بھی برباد، عمرے بھی برباد، کفر کرنے کی وجہ سے. کفر اس لیے جب تک دنیا کے اندر زندہ رہنا، جتنی بھی چیزوں کے اوپر ایمان لانا ضروری ہے، ان میں سے کسی ایک چیز کا بھی آپ غلطی سے بھی آپ انکار نہیں کرنا. بولے انشاءاللہ. آئیے اور ایک حدیث میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں کہ یہ کفر کیا چیز ہے اور کتنی خطرناک چیز ہے. نبی کے زمانے میں صحیح حدیث ہے، نبی کے زمانے میں ایک آدمی تھا، اس آدمی کا نام عبداللہ بن جدعان تھا. نام یاد رکھے گا، عبداللہ بن جدعان. عبداللہ بن جدعان تھا. یہ عبداللہ بن جدعان بڑا نیک آدمی تھا، بڑا نیکی کا کام کیا کرتا تھا. عبداللہ بن جدعان لوگوں کو کھانا کھلایا کرتا تھا. عبداللہ بن جدعان کے بارے میں یہاں تک موجود ہے کہ عبداللہ بن جدعان حاجیوں کے لیے کھانا کھانے کا انتظام کیا کرتا تھا، حاجیوں کے لیے کھانا کھانے کا انتظام کرتا تھا، خدمت خلق کو زیادہ سے زیادہ انجام دیا کرتا تھا. لیکن میرے بھائیوں، جب حضرت جب عبداللہ بن جدعان کی موت ہو جاتی ہے تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نبی کی پیاری بیوی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کرتی ہے، یا رسول اللہ، یہ اللہ کے رسول، آپ بتائیے یہ عبداللہ بن جدعان جنت کے اندر جائے گا یا جہنم کے اندر جائے گا؟ سوال دیکھیے کس کے بارے میں؟ عبداللہ بن جدعان کے بارے میں. یہ کون ہے؟ عبداللہ بن جدعان جو دنیا میں بڑا نیکی کرتا تھا، بڑا اچھا اعمال کرتا تھا. اللہ کے رسول سے جب سوال کیا، اے نبی بتائیے یہ عبداللہ بن جدعان یہ شخص جنت کے اندر جائے گا یا جہنم کے اندر جائے گا؟ تو اللہ کے پیارے حبیب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، اے میری بی بی عائشہ، یہ عبداللہ بن جدعان جہنم کے اندر جائے گا، جہنم کے اندر جائے گا. اللہ اکبر. اب سوال تو یہ پیدا ہو سکتا نا کہ یہ ایک آدمی دنیا میں اتنا اچھا اعمال کرے اور اتنا اچھا اعمال کرنے کے بعد وہ بھی جہنم کے اندر جائے، وجہ کیا ہے؟ وجہ تو جاننا چاہیے نا. اللہ کے رسول نے اس کی وجہ بھی بتایا. جی ہاں، اللہ کے نبی نے بیان فرمایا کہ یہ عبداللہ بن جدعان دنیا کے اندر نیک اعمال تو کرتا تھا، اچھا اعمال تو کرتا تھا، لیکن اس نے دنیا کے اندر جو اس کی موت ہوئی تھی تو کفر کی حالت میں اس کی موت ہوئی تھی. اس نے ایمان نہیں لایا تھا، اس نے اللہ اور اللہ کے رسول کا انکار کیا تھا، اس نے کفر کے راستے اختیار کیے ہوئے اس کی موت ہوئی، اس نے توبہ نہیں کیا تھا، جس کی وجہ سے اس کے سارے اعمال برباد، اس کے سارے اعمال تباہ، اس کی ساری نیکیاں اس کے نامہ اعمال سے ڈیلیٹ کر دی گئی. اس سے میرے بھائیوں کفر کا کبھی آپ جو ہے راستہ اختیار نہیں کرنا. آئیے اور ایک آیت کے ذریعے سے میں آپ کو سمجھاتا ہوں. اللہ تبارک و تعالی اسی تعلق سے قرآن کریم کے اندر اور ایک جگہ بیان فرماتا ہے، ان الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من احدهم ملء الارض ذهبا. اللہ فرماتا ہے کہ کل قیامت کے روز ایک آدمی اللہ تبارک و تعالیٰ سے کہے گا، اے اللہ میرے پاس جتنے بھی سونا ہے، جتنے بھی زمین و جائیداد ہے، جتنی بھی پراپرٹی ہے، جتنے بھی پیسے ہیں، اللہ تو سارے کے سارے پراپرٹی لے لے. اے اللہ میرے پاس جو سونا ہے تو یہ سونا بھی لے لے، لیکن مجھے جہنم کی آگ سے بچا لے، مجھے جہنم کے عذاب سے بچا لے. اللہ تبارک و تعالیٰ کہے گا نہیں نہیں، فَلَن يُقْبَلَ مِنْ عَادِهِمْ مِلُّ الْأَرْضِ ذَهَبًا. نہیں، آج کے دن نہ تمہارا سونا قبول کیا جائے گا، نہ تمہاری جائیداد قبول کی جائے گی، اور نہ تمہاری پراپرٹی قبول کی جائے گی. اگر کسی انسان کو کفر کی حالت میں موت آئے گی اور اللہ
अल्लाह से कहेगा कि अल्लाह मुझे मेरे पास जो भी है तू सब ले ले, मुझे जहन्नम के अजाब से बचा ले, मुझे जहन्नम के अजाब से तू आज़ाद कर दे। तो मेरे भाइयों ऐसा बिल्कुल नहीं होगा, ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। अल्लाह तबारक व तआला कल क़यामत के रोज़ उसके सोने चांदी और उसकी ज़मीन व जायदाद और प्रॉपर्टी को अल्लाह तबारक व तआला कबूल नहीं करेगा मेरे भाइयों। तो पहली चीज़। दूसरी चीज़, पहली चीज़ क्या? सूद। याद रखेगा इसको, 7 चीज़ें बताऊंगा। पहली चीज़ सूद, जिसकी वजह से इबादत कबूल नहीं होती। दूसरी चीज़ कुफ्र, कि जिसकी वजह से हमारे नेक आमाल बर्बाद हो जाते हैं, हमारे नेक आमाल तबाह हो जाते हैं। अब आइए तीसरी चीज पर जरा गौर कीजिए, वो कौन सा गुनाह है? तीसरी चीज वो कौन सी चीज है जो हमारे नेक आमाल के ऊपर पानी फेर देती है, हमारे नेक आमाल को तबाह कर देती है? वो तीसरी चीज है इर्तिदाद। इर्तिदाद समझते हैं? इर्तिदाद किसे कहते? इर्तिदाद का मतलब होता है पलट जाना, फेर जाना। इर्तिदाद का यह मतलब होता है। आसान भाषा में अगर समझाऊं तो क्या होगा इर्तिदाद का मतलब? इर्तिदाद का मतलब होगा, ये ना पॉइंट बड़े गौर से सुनिए। इर्तिदाद का मतलब होता है कि दीन इस्लाम से पलट जाना, फेर जाना, दीन इस्लाम को छोड़ देना। मसलन आपका बाल पक गया, आपकी दाढ़ी पक गई, अब 70 साल के हो गए। मिसाल दे रहा हूं, 70 साल में आपने बहुत सारे नेकी किए, 70 साल में आपने बहुत सारे नेकी किए, लेकिन मरने से 1 सेकंड पहले, भैया वहां ऐसा क्यों कर रहे हैं? ऐसा मत कीजिए, जलसा सुनने के लिए ससुराल थोड़ी आए हैं। तो जो मैं बोल रहा था कि आप मरने से अगर 1 सेकंड पहले भी अगर आप मुर्तद हो जाते हैं, यानी इर्तिदाद का रास्ता अगर आप अपना लेते हैं, तो आपने 70 साल में जो नेकी किए थे खत्म, फिनिश्ड, सारे आमाल बर्बाद। दलील अल्लाह तबारक व तआला कुरान करीम के अंदर बयान फरमाता है, वमन यर्तदिद मिनकुम अन दीनिही फयमुत व हुवा काफिरुन फउलाइका हबितत आमालुहुम फिद दुनिया वल आखिरह व उलाइका अस्हाबुन नार हुम फीहा खालिदून। अल्लाह फरमाता है, जो भी इर्तिदाद का रास्ता अपनाएगा, जो भी दीन इस्लाम से पलट जाएगा, फेर जाएगा, जो अपना ईमान के साथ सौदा कर लेगा, अपना ईमान को बेच देगा, फरोख्त कर देगा, उसके दुनिया के अंदर सारे के सारे आमाल बर्बाद कर दिया जाएगा, सारा के सारा आमाल तबाह कर दिया जाएगा। और आगे अल्लाह बयान फरमाता है कि सिर्फ इतना ही नहीं, बल्कि वो जहन्नम के अंदर जाएगा और वो लोग हमेशा हमेशा जहन्नम के अंदर रहेगा। इसलिए कभी इर्तिदाद का रास्ता ना अपनाएं। एक हदीस, बड़ी जबरदस्त हदीस मैं आपके सामने बयान करके जा रहा हूं, सही बुखारी की हदीस है। यह कितना बड़ा जुर्म है जो हमारे नेक आमाल को तबाह कर देता है। हदीस यूं है कि नबी के जमाने में, नबी के दौर में एक ईसाई था, ईसाइयत के मानने वाला था। वो मुसलमान हो जाता है, इस्लाम कबूल कर लेता है। मुसलमान होने के बाद, इस्लाम कबूल करने के बाद उनके बारे में हदीस के अंदर मौजूद है, सही बुखारी की हदीस है कि वो सूरतुल बकरा को याद कर लेते, सूरह अल इमरान को भी पूरी तरह वो याद कर लेते, सूरह बकरा भी याद, सूरह अल इमरान भी याद कर लेते। और नबी के ऊपर जो वही उतरती थी, नबी के ऊपर जो कुरान की सूरतें या कुरान की आयतें जो नाजिल होती थी, तो उनको जो सहाबाए किराम लिखा करते थे वो उनमें से शुमार हो गए, यानी कातिबे वही बन गए, उनमें भी वो शुमार हो गए। यह आदमी इस्लाम कबूल करने के बाद, इतना कुछ करने के बाद, कुछ दिनों के बाद वो फिर से इस्लाम को छोड़ देता है, वो फिर से ईसाई हो जाता है, इस्लाम के साथ यानी ईमान को फरोख्त कर देता है, वो इर्तिदाद का रास्ता अपना लेता है और फिर उसके कुछ दिनों के बाद उसकी मौत हो जाती है। पता है क्या होता है? जब उसकी मौत हो जाती है तो उसके बरादरी के लोग, उसके रिश्तेदार उसको कब्रिस्तान में ले जाते हैं और कब्रिस्तान में ले जाने के बाद उसको मिट्टी के अंदर गड्ढा खोद कर मिट्टी के अंदर उस इंसान को दफन कर देता है। किसको? जिसने इर्तिदाद का रास्ता अपनाया, जिसने इस्लाम लाने के बाद इस्लाम को छोड़ दिया, उसको कब्र के अंदर दफना देता है। दफनाने के बाद घर में चला आता है। घर में आने के बाद कुछ देर के बाद जब कब्रिस्तान की तरफ जाता है,
اس کی قبر کے پاس جب جاتا ہے تو کیا دیکھتا ہے کہ وہ انسان جس کو کچھ دیر پہلے قبر کے اندر دفنایا گیا، مٹی کے اندر دفنایا گیا، اس کی لاش قبر کے اوپر پڑی ہوئی ہے، قبر کے اوپر اس کی لاش پڑی ہوئی ہے۔ لوگوں نے کہا یار یہ کیا ماجرا ہے، یہ کیا بات ہے؟ کچھ دیر پہلے اس کو قبر کے اندر دفنایا، صحیح سے اس کے اوپر مٹی اٹی ڈال کے اس کو ڈھانپ دیا، ابھی اس کی لاش قبر کے اوپر پڑی ہوئی ہے، کیا بات ہے؟ لوگوں نے کہا اچھا یہ مسلمانوں کا کام ہوگا، یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور اس کے اصحاب یعنی اس کے ساتھیوں کا کام ہوگا، کیونکہ وہ لوگ ان کے اوپر ناراض ہیں، یہ جو اسلام قبول کیا تھا پھر اسلام کو چھوڑ دیا، تو ناراضگی اس طرح ان لوگوں نے ظاہر کی کہ اس کو قبر سے اس کی لاش کو نکال کر باہر پھینک دیا، چلو کوئی بات نہیں اس کو پھر سے ڈھانپ دو۔ لوگوں نے کیا کیا، اس کی لاش کو پھر سے قبر کھودا، اور قبر کھودنے کے بعد صحیح طریقے سے اس کے اوپر مٹی وٹی ڈال کر اس کو ڈھانپ دیا، پھر سے اس کو ڈھانپ دیا۔ کچھ دیر کے بعد جب پھر جا رہا ہے، کیا دیکھ رہا ہے کہ اس کی لاش قبر کے اوپر پڑی ہوئی ہے، لاش قبر کے اوپر پڑی ہوئی ہے۔ صحیح بخاری کے، کوئی قصہ کہانی کی بات نہیں کر رہا ہوں، یہ صحیح بخاری کی حدیث ہے، لاش اوپر پڑی ہوئی ہے۔ لوگوں نے کہا یار مسلمان لوگ یہ بار بار کیا کر رہے ہیں، بیچاری کی لاش کو بار بار قبر کے اندر اٹھا کر پھینک رہے ہیں، کیا بات ہے، چلو پھر سے ڈھانپ دو۔ اس طرح کرتے کرتے 3 دفعہ ایسا ہوا۔ پھر لوگ جب دیکھا کہ نہیں اس کی لاش قبر کے اوپر پڑی ہوئی ہے، لوگوں نے کہا کہ یہ مسلمانوں کا کام تو نہیں ہو سکتا، یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور اس کے ساتھیوں کا کام نہیں ہو سکتا۔ اس نے اسلام قبول کیا تھا اور جو اس نے اسلام کو چھوڑ دیا تو جس کی وجہ سے اوپر والے کی طرف سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اس کو سزا مل رہی ہے، اس کے اوپر عذاب ہو رہا ہے۔ میرے بھائیوں تو کیا پتا چلا، اسلام قبول کرنے کے بعد اسلام کو چھوڑ دینا یہ اتنا بڑا جرم ہے، یہ اتنا سنگین جرم ہے، یہ اس قدر جرم ہے کہ اس کی لاش کو قبر کی مٹی بھی قبول کرنا گوارا نہیں کرتی ہے۔ میرے بھائیوں اس لیے میں آپ کو یہ پیغام دے کر جا رہا ہوں کہ آپ جو بڑی محنت سے ٹھنڈی کے دنوں میں اٹھ کر نمازیں پڑھنا، روزہ رکھنا، میرے بھائیوں بھوک و پیاس کی شدت کو برداشت کرنا، اللہ کی راہ میں لاکھوں روپیہ کا چندہ دینا، اللہ کی راہ میں لاکھوں روپیہ کا خرچ کرنا، اتنے سارے اعمال کرنے کے بعد میرے بھائی آپ اپنے اعمال کو برباد و تباہ نہ کریں، آپ اپنے ایمان کے ساتھ کبھی کمپرمائز نہ کریں۔ اس پوائنٹ کے اوپر اور زیادہ لمبی گفتگو نہیں کروں گا، تیسری چوتھی چیز کے اوپر میں آپ کو لے کر آ جاؤں گا، لیکن ساتھ میں ایک بات میں آپ کے سامنے بتا کے جا رہا ہوں۔ یہ جو ہمارا ملک ہندوستان ہے، میں اس ملک کی بات کر رہا ہوں، میں زیادہ وضاحت کے ساتھ میں نہیں بتا سکتا۔ میرے سامنے بہت سارے موبائل لگے ہوئے ہیں اور شاید کہ آپ لوگوں کو پتا ہے کہ آج ABP نیوز، آج تک، ٹائمز نو، نو بھارت، یہ جو ہمارے دیش کے بڑے بڑے میڈیا والے ہیں، آپ جا کر دیکھ سکتے ہیں کہ وہ لوگ میرے تعلق سے کس قدر افواہ پھیلا رہے ہیں اور مجھے بھڑکاؤ مولوی ثابت کرنے کو تلے ہوئے ہیں، مجھے بدنام کرنے کو تلے ہوئے ہیں۔ اس لیے میں زیادہ ڈیٹیلز میں بات نہیں کروں گا، بس اتنا میں آپ کے لیے، آپ کی بھلائی کے لیے میں بس اتنا کہہ کر جا رہا ہوں۔ میرے بھائیوں ہمارے ملک ہندوستان کے اندر کچھ لوگوں کا یہ مشن پہلے سے ہے، کچھ لوگوں کا یہ مشن، میں ان لوگوں کی گو موتر پینے والے، گوبر سے نہانے والے، ان لوگ، میں کسی کا نام نہیں لیا، میں ان لوگوں کی بات کر رہا ہوں کہ ان لوگوں کا برسوں سے یہ پلان رہا ہے، ان لوگوں کا برسوں سے یہ مشن رہا ہے کہ مسلمان کو کس طرح ان کا گھر واپسی کیا جائے، کس طرح مسلمانوں کو ایمان سے دور کیا جائے، اسلام سے دور کیا جائے۔ اور میرے بھائیوں آج ایسا ہو رہا ہے، آج وہ لوگ افسوس